रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जिसकी बरकतें और रहमतें हमारे खानों में हैं। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार ईद दावत स्पेशल में बना रहे हैं चिकन अफ़गानी कढ़ाई। तो चिकन अफ़गानी कढ़ाई इस तरह की है कि ये बहुत ही मज़ेदार और लजीज होने वाली है, कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली, झटपट बनने वाली, बहुत ही स्पाइसी और लाजवाब। रेस्टोरेंट स्टाइल बनाएंगे और घर में बनाएंगे और जायका इसमें शादियों वाला लेके आएंगे। तो आइए फिर देख लेते हैं और सीख लेते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी कैसे बनेगी, कौन कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो हम बताने वाले हैं और दिखाने वाले हैं आपको चिकन अफ़गानी कढ़ाई। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने हाफ़ कप डाला था इसमें ऑयल। तो ऑयल हमने सरसों का लिया था, हम आपको बता देते हैं, और 1 किलो हमने इसमें चिकन ऐड कर दिया है। सरसों के ऑयल में बनाएंगे बेहद लजीज मज़ेदार। सरसों का ऑयल हमने बताया इसलिए कि हम इस्तेमाल ही सरसों का ऑयल करते हैं, आप रिफाइंड इस्तेमाल कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। तो इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन फ्रेश कुटा हुआ। तो अदरक और लहसुन के साथ इसको हम अच्छे से भुनेंगे। आपको अगर पता है या आप पकाते हैं या आइडिया है तो आपको पता होगा कि अफ़गानी कढ़ाई में प्याज नहीं जाता, तो इसमें प्याज नहीं जाएगा, जस्ट इसकी ग्रेवी बनेगी वो टमाटर से बनेगी। तो टमाटर डालेंगे हम इसमें 1 पाव हमारे पास टमाटर है। चिकन को हमने अच्छे से भून लिया है, फिर हमने इसमें टमाटर ऐड किए। चिकन जो है इसका टिपिकल स्मेल आपने ख़त्म करनी है। इसके बाद आपने 1 पाव इसमें टमाटर डाल देने हैं, हाफ़ कट करके इस तरह। तो अदरक लहसुन के साथ हमने इसको भुना था और अब हम इस तरह करेंगे कि इसको ऊपर से कर देंगे कवर तकरीबन 3-4 मिनट के लिए। 3-4 मिनट के बाद हम आपको दिखाएंगे। ये देखें 3-4 मिनट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छी सी खुशबू अभी सी चिकन की आ रही है, क्योंकि काफ़ी अच्छा ये भुन चुका है। साइड चेंज करेंगे टमाटर की और इसकी स्किन जो है बहुत ही इजीली उतर जाएगी। तो इसमें जो ग्रेवी बनेगी वो दही से और जो है टमाटर से बनेगी, इसीलिए हमने इसमें 1 पाव टमाटर का यूज़ किया है 1 किलो चिकन में। परफेक्ट रेशो से बताएंगे और मेजरमेंट से, क्योंकि ये बहुत ही लजीज रेसिपी है और शादियों पे तो हम खाते ही हैं या रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं, लेकिन जब आप इसको घर में बनाएंगे ईद दावत स्पेशल में, बहुत लाइट और इजी रेसिपी जो आपको ईद दावत को लगा देगी 4 चांद। क्योंकि आजकल जो है दावतें तो हो रही हैं ईद के बाद सभी के घरों में, तो ये बनाइए मज़ेदार सी। तो इसके साथ ही हमने स्किन हटा के टमाटर की उसको अच्छे से भून लिया और उसके साथ ही हमने इसमें 1 पाव दही का इस्तेमाल कर दिया, अच्छा सा थिक वाला। दही के बाद हमने इसमें 3-4 सब्ज़ मिर्चें डाल दी हैं, ज़ीरा डाला है 1/2 टेबल स्पून, और इसमें डालेंगे 1/2 टेबल स्पून खुश्क धनिया पिसा हुआ। इसमें डालेंगे 1/2 टेबल स्पून साल्ट, और अब हम इसमें मेन चीज़ डालेंगे जिससे ये अफ़गानी कढ़ाई बनेगी, वो है ब्लैक पेपर। 1/2 टेबल स्पून हमने इसमें ब्लैक पेपर डाल दी है। यही इसके मसाले हैं, यही इसके इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। और अब हम इसको भूनेंगे अच्छे से, ताकि जो इसमें टमाटर दही और सारी चीज़ें डाली हैं अच्छे से यकजान हो जाए। और अब हम इसको कवर लगाएंगे, इसी दही के पानी में चिकन हमारा अच्छे से टेंडर हो जाएगा। तो ये देखिए 5 मिनट के बाद हमने देखा चिकन हमारा ऑलमोस्ट जो है गल चुका है और बहुत ही मज़ेदार सी खुशबुएँ भी आ रही हैं और टेस्टी सा इसमें ग्रेवी भी है और बहुत ही जायकेदार है। तो अभी तक अगर आपने सिटी हांडी रोटी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सिटी हांडी रोटी को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, आप लोगों का बेहद शुक्रिया। लास्ट में डालेंगे इसमें हम डाल रहे हैं बुलाई। तो हम होममेड बुलाई जो हम दूध से उतारते हैं हमने वो डाली है इसमें 5 से 6 चम्मच। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें आधा कप जो है टेट्रा पैक क्रीम जो है वह ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसी चीज़ से ही इसका फ्लेवर आएगा। अब हम इसको मज़ीद और नहीं पकाएंगे। ये देखें डाल के हमने बुलाई डालने के बाद इसको मज़ीद और नहीं पकाया और इसमें डाल दिया सब्ज़ धनिया डालने के बाद इसको अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर देंगे, फ्लेम को बंद करके इसको कवर लगा देंगे ताकि ऑयल इसका सेपरेट हो जाए। तो इसमें सब्ज़ मिर्चें भी डालेंगे, लास्ट में इसमें अदरक के जुलियन करके वो भी ऐड करेंगे, क्योंकि कढ़ाई है तो कढ़ाई में अदरक और सब्ज़ मिर्चें लास्ट में जाती ही जाती हैं। तो ये हमने ऐड कर दी हैं। अब हमने फ्लेम को बंद कर दिया और ऊपर से हम इसको कवर करेंगे ताकि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए और दिखाएँ आपको इसकी फ़ाइनल लुक। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको 5 मिनट कवर किया है। देखिए इसकी लुक देखें
اس کی گریوی تھکنس مزیدار سی ٹیسٹی سی ہماری چکن افغانی کڑھائی جو ہے بن کے تیار ہو چکی ہے، لائٹ جو سی مسالوں کے ساتھ اور بہت ہی یونیک۔ اس کو آپ کھائیں جو ہے چپاتی کے ساتھ، تندور کی روٹی کے ساتھ، نان کلچے کے ساتھ، تافتان کے ساتھ، بہت ہی لذیذ ریسپی ہے، ایزی ریسپی کو ایک دفعہ آپ نے اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کرنا ہے، پھر ہمیں فیڈ بیک دینا ہے کہ آپ کی یہ مزیدار سی ریسپی کیسے بنی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ واپس آئیں گے ایک اور ون آف خطرناک ریسپی کے ساتھ۔ اللہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جس کی برکتیں اور رحمتیں ہمارے کھانوں میں۔ تو عید اسپیشل کی ریسپیز ہم نے شروع کی ہیں، میٹھوں کی ریسپی آ رہی ہیں۔ تو آج عید اسپیشل میں جو میٹھا بننے والا ہے، جب آپ اس کو کھائیں گے تو سبھی میٹھوں کو بھول جائیں گے۔ عید اسپیشل میں بنیں گے آج شاہی ٹکڑے، اور وہ بھی دہلی سٹائل شاہی ٹکڑے ہم بنا رہے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ تو آئیے پھر دیکھ لیتے ہیں اور سیکھ لیتے ہیں یہ مزیدار سے شاہی ٹکڑا کیسے بنے گا، اور کون کون سے ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں جو ہم لڑانے والے ہیں اور دکھانے والے ہیں آپ کو یہ مزیدار سا شاہی ٹکڑا۔ تو شاہی ٹکڑے کے لیے ہم نے 8 سلائس بریڈ کے لیے ہیں۔ یہ دیکھیے ہم نے ملکی بریڈ لے لی ہیں۔ ملکی بریڈ بہت ہی اچھی میٹھی اور سافٹ ہوتی ہے، تو اس طرح شاہی ٹکڑے کے لیے یہ بیسٹ رہے گی۔ ملکی بریڈ کے جو ہے اس کو ہم اس طرح کاٹ لیتے ہیں۔ سینڈوچ بریڈ بھی لے سکتے ہیں، لیکن اس کا ٹیسٹ اور ذائقہ جب اس طرح کی کوئی مزیدار سی چیز بنانی ہو تو کوشش کیجئے کہ آپ اس کو ملکی بریڈ ہی لیں۔ تو اس میں کہ ہم نے جو ایجز ہیں وہ ہم نے کاٹ لینے ہیں، بہت زیادہ نہیں ہم نے کاٹنے، یہ تھوڑے تھوڑے جو ڈارک ہیں یہ ہم کاٹیں گے، کیونکہ جب ہم ان کو فرائی کریں گے تو یہ اور ہارڈ ہو جائیں گے۔ تو اس طرح ہم نے ان کو کاٹ لیا، یہ دیکھیں سارے سلائس یہ کٹ چکے ہیں۔ تو ان کو ہم سائڈ پہ کرتے ہیں اور پھر ہم اگلا کام شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں ہم نے لے لیا آئل، ہم نے لیا گھی، میں گھی میں فرائی کر رہی ہوں، آئل نہیں ہے، تو اس کو ہم نے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ ہلکا وارم ہوا تو ہم نے اس میں ایک سلائس بریڈ کا ڈال دیا ہے۔ دونوں طرف سے اچھا سا کرسپی ہونے پہ میں نکال لوں گی۔ بہت زیادہ ہم نے ان کو جلانا نہیں، نہ ان کا ڈارک کلر کرنا ہے، وہ ہم کو اچھا نہیں لگتا۔ کچھ لوگ جو ہے اتنا ڈارک کر لیتے ہیں، اتنا ان کو براؤن کر لیتے ہیں جیسے وہ جلے ہوئے ٹکڑے ہوتے ہیں اس طرح۔ تو اس طرح نہیں کرنا، لیکن ان کو لائٹ براؤن کلر دیں گے۔ تو جب تک یہ فرائی ہو رہے ہیں آپ نے ایسے کرنا ہے کہ جلدی جلدی جانا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے سٹی ہانڈی روٹی کو، اور بیل آئکن کو آل پہ سلیکٹ کر دیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، آپ لوگوں کا بے حد شکریہ۔ جب یہ بہت ہی اچھے سے کرسپی ہو جائے یا فرائی ہو جائے تو اس طرح پکڑ کے آپ نے اس کو اس طرح رکھنا ہے تاکہ ایکسٹرا جو ہے نکل جائے، اور ساتھ ہی آپ نے دوسرا بھی اس میں سلائس ایڈ کر دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنا اچھا کلر آیا ہے، اسی کلر کے ساتھ میں یہ سارے فرائی کروں گی۔ تو یہ دیکھیں لاسٹ والا جو ہے وہ بھی ہم نے فرائی کر لیے، لیکن جو اس میں گھی بچ گیا ہے یہ ضائع نہیں ہے، یہ بالکل جو ہے صاف ہے، کیونکہ اس میں کوئی طرح کا بھی فلیور نہیں۔ شاہی ٹکڑے ہم نے اس میں فرائی کیے ہیں، اس سے آپ کسی قسم کا بھی سالن بنا سکتے ہیں۔ اس کو آپ سائڈ پہ کر لیں۔ تو سارے فرائی ہم نے کر لیے ہیں۔ اب ہم اس کی ربڑی تیار کریں گی۔ ربڑی اس کی 2 طرح کی تیار ہوگی، ہم وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ اس طرح کے کلر کے ساتھ ہم نے سارے فرائی کر لیے ہیں۔ یہاں ہم نے لے لیا 1 لیٹر دودھ۔ 1 لیٹر دودھ سے ہم نے آدھا دودھ جو ہے آدھے سے زیادہ ہی ہم نے ڈال دیا ہے، تقریباً پاؤ 1.5 پاؤ جو ہے وہ رہنے دیا ہے۔ اس کی بعد میں ہم ربڑی بنائیں گے، وہ کس طرح بنائیں گے ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھتے رہنا ہے۔ یہاں ہم نے جو 3 پاؤ دودھ ڈالا ہے، اس میں ہم ڈالیں گے ½ کپ چینی، اور اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ مکس کرنے کے بعد اس کو پکنے کے لیے رکھ دیں گے، کیونکہ دودھ ہمارا پہلے سے بوائل ہوا دودھ ہے، ٹھنڈا دودھ تھا، جسٹ ہم نے اس کو گرم کرنا ہے، اور پھر ہم اس میں ڈالیں گے کہ اس کو تھک کرنے کے لیے ہم اس میں کیا چیز ایڈ کریں گے۔ تو اس کو تھک کرنے کے لیے ہم نے لے لیا تھا 2 ٹیبل سپون ہم نے لیا ہے ونیلا کسٹرڈ۔ ونیلا کسٹرڈ لے لیں، آپ کوئی سا بھی فلیور لے سکتے ہیں، اس میں زیادہ اچھا ونیلا کسٹرڈ لگے گا یا کارن فلاور کلر، تو ان دونوں میں سے آپ کوئی سا بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ ہم نے گول جو تیار کیا ہے، دودھ ہمارا گرم ہو چکا ہے، اس میں ہم نے تھوڑا سا ڈال دیا، اور اس کو اچھا سا ہم پکائیں گے۔ بہت زیادہ یہاا ہم نے ہارڈ نہیں کرنا، ان کو تھوڑا ہم نے رنی رکھنا، کیونکہ جو شاہی ٹکڑے ہیں اس کو ہم چاشنی کے ساتھ نہیں بنا رہے۔ بعض لوگ جو ہے شاہی ٹکڑے کو پہلے اس طرح فرائی کرتے ہیں، بعد میں اس کو چاشنی میں ڈپ کرتے ہیں، پھر اس پہ ربڑی ڈالتے ہیں۔ ہم ایسا نہیں کرنے والے، ہم اس کو ڈائریکٹ ہی بنانے والے ہیں۔ اسی ہم نے ربڑی کے ساتھ اس کو تیار کرنا ہے، ہم نے اس میں چاشنی نہیں ایڈ کرنی، اس لیے ہم نے اس کو بہت زیادہ تھک نہیں کرنا،
जो मैंने 2 टेबल स्पून इसमें वनीला कस्टर्ड मिलाया था उसमें से मैंने थोड़ा सा इसमें डाला है, बाकी का रख लिया है। उसका हम क्या करेंगे वो भी हम आपको आगे जाके बताएंगे, वीडियो आपने अंत तक देखते रहना है। तो ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। हम इसको पका के 4 से 5 मिनट ताकि ये इसका कच्चापन निकल जाए, तो इसको हम साइड पे कर लेते हैं। ये जो हमने पहले वाली रबड़ी थी वो हमने उतार ली है, उसको हमने जग में डाल ली है, तो वो तैयार हो गई थी। यहाँ हमने जो बाकी का दूध था वो भी हमने पैन में डाल दिया। इसमें हमने डाला आधा कप, हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है, और इस दूध में हम डालेंगे 3 टेबल स्पून चीनी। टोटल इसमें 1/4 कप जो है चीनी का इस्तेमाल हुआ है सारे डेजर्ट में। तो इसमें हम चीनी और जो हमारे पास मिल्क पाउडर है इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमने फ्लेम को ऑन नहीं किया। इस तरह आप अच्छे से इसको मिक्स कर लें ताकि जो इसके लम्स वगैरह हैं दूध के वो इसके ख़त्म हो जाएं, जो हमने मिल्क पाउडर दूध ऐड किया है इसमें। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे और इसको चूल्हे पे रखेंगे। तो ये तकरीबन 1.5 पाव दूध है, तो हमने इसमें आधा कप जो है हमने मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। इससे बहुत ही अच्छी रिच क्रीमी हमारी जो है बनेगी। और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे होममेड मलाई। होममेड मलाई हमने डाल दी है 4 टेबल स्पून। 4 टेबल स्पून जितनी हमने ऐड कर दी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप टेट्रा पैक क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये इसकी हम टॉपिंग पे हम इसको लगाएंगे। बहुत ही क्रीमी और मज़ेदार सा हमारा शाही टुकड़ा बनेगा। तो इसको हमने इसमें दूध भी मिला दिया है, हमने इसमें मलाई भी मिला दी है, या आप टेट्रा पैक क्रीम मिला सकते हैं हाफ कप, या हाफ कप से थोड़ा कम 4 टेबल स्पून आप इसमें मिला लें। तो जो बाकी का गोल था उसमें मैंने थोड़ा सा दूध और डाल दिया। पहले हमने जस्ट इसमें हमने 2 टेबल स्पून ही लिया है, उसमें हमने थोड़ा सा दूध और डाला है और इसमें हम डाल देंगे और इसको थिकनेस देंगे। ये देखें ये काफ़ी थिक हो चुका है, मैंने थोड़ा सा ऐड किया है। तो अब हम इसमें और नहीं डालेंगे, और इसी तरह हम स्पैचुला की मदद से इसको मिक्स करते रहेंगे अच्छा थिक होने पे। तो ये देखें ये वाली रबड़ी जो है ये भी हमारी बन चुकी है। जो हमने थिक वाली रबड़ी बनानी थी वो भी हमारी बन चुकी है। हमने इसको 4 से 5 मिनट पका लिया है। अब हम इसको संभल करते हैं। संभल करने के लिए हमने एक गिलास का जो है ले लिया है हमने मोल्ड। तो ये गिलास का मोल्ड लिया है। सबसे पहले हमने जो पतली वाली रबड़ी बनाई थी उसको हमने इसके नीचे थोड़ी सी हमने डाल दिया और उसके ऊपर रखेंगे ये शाही टुकड़े। शाही टुकड़े रखने के बाद अब हम इसके ऊपर गर्मा गर्म आपने डालना है। हमने एक जग में इसको डाल लिया था, गर्मा गर्म हमने ये दूध इसके ऊपर डाल दिया ताकि ये अच्छे सॉफ्ट हो जाए। अब दोबारा से फिर हम इसके ऊपर शाही टुकड़ा रखेंगे। तो देखें हमने ये चारों पीस फिर हमने अरेंज कर दिए हैं। अब ये दूध जो है सारा हम इसके ऊपर डाल देंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और यमी और यूनिक रेसिपी, ईद स्पेशल रेसिपी, ईद के लिए बेस्ट ऑप्शन है। इसके ऊपर अब हम रबड़ी डालेंगे दूध वाली, मलाई वाली, और जो हमने इसमें थोड़ा सा हमने वनीला कस्टर्ड तकरीबन हमने इसमें 1 टीस्पून जितना डाला है। तो इस थिकनेस दी थी उसके साथ हमने इसमें हाफ कप जो है मिल्क पाउडर ऐड किया था। तो ये देखिए इस तरह हम सारा जो है इसको इवन कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी शाही टुकड़े तो आपने पहले भी खाए होंगे। जब ये खाएंगे तो आपकी ज़ुबान से इसका जायका नहीं जाने वाला। ये जो हम आपको दिखा रहे थे ये हमारे पास था पिस्ता। तो पिस्ते को हमने ब्लेंडर जग में डाल के तो इसको हमने पीस लिया है, क्योंकि जो शाही टुकड़े हैं इसके ऊपर बादाम और पिस्ता ही जाता है। तो बादाम और पिस्ते को हम पीस के ऐड करेंगे। आज इसकी लुक थोड़ी सी हम चेंज करेंगे। और ये देखिए हमने पिस्ता सारा लगा दिया और ये हमारे पास है बादाम। तो बादाम भी हम लगा देंगे। इस तरह हमने इसके ऊपर जिस तरह हमने शाही टुकड़े अरेंज किए थे उसी तरह ही हमने लगा लिया। ये बादाम भी हमने पीस लिए थे, बादाम भी इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह। तो ईद स्पेशल में मज़े मज़े के मीठे, मज़े मज़े की वैरायटी चाहिए तो सब्सक्राइब करें सिटी हांडी रोटी को और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दें ताकि आपको हर आने वाला नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे।
تو ہم نے اس کے اوپر یہ بادام کی جو قطرن ہے وہ بھی لگا دی ہے. یہ دیکھیں یہ لک وائز کتنا اچھا لگ رہا ہے, دیکھتے ہی کھانے کو دل کر رہا ہے. اب ہم اس طرح کریں گے کہ اس کو ہم نے ابھی گرما گرم ہے, اس کو 1 گھنٹے کے لیے رکھیں گے ریفریجریٹر میں. 1 گھنٹے کے بعد جب یہ سیٹ ہو کے آ چکا ہے یہ ہمارے پاس, اب ہم اس کو کاٹیں گے. 1 گھنٹے کے بعد ہی آپ نے اس کو سرو کر لینا ہے. اگر آپ اس کو عید کے پہلے دن بنا رہے ہیں تو آپ چاند رات کو بنا کے تو اس کو آپ رکھ سکتے ہیں فریج میں, تو یہ مزیدار سا میٹھا آپ عید کے دن انجوائے کر سکتے ہیں پوری فیملی کے ساتھ. تو یہ دیکھیں اس کی ٹکری کتنی اچھی نکلی ہے, بہت ہی مزیدار, بہت ہی یمی اور یونیک ریسپی. دہلی سٹائل ہم نے بنا دی ہیں شاہی ٹکرے. تو شاہی ٹکرے تو ہر کوئی کھانا پسند کرتا ہے. جب آپ نے ایک دفعہ یہ والا ذائقہ چکھ لیا تو آپ اس کو بار بار بناتے اور کھاتے رہیں گے. اتنا کریمی, اتنا مزیدار اور اتنا ٹیسٹی میٹھا. سو ویور اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا ہے, شیئر کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے. واپس آئیں گے ایک اور ون آف خطرناک ریسپی کے ساتھ. اللہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جس کی برکتیں اور رحمتیں ہمارے کھانوں میں ہیں. تو آج ہم بنائیں گے ریجنل پکوان سینٹر جیسی پلاؤ بریانی, کیونکہ اکثر ہم شادیوں پہ کھاتے ہیں, دعوتوں پہ بھی کھاتے ہیں. کہتے ہیں وہ دیگ والا مزہ نہیں آتا, وہ شادی والا مزہ نہیں آتا گھر میں. تو آج ہم وہی ذائقہ لے کے آئیں گے, ٹیسٹ لے کے آئیں گے, اور جب آپ کھائیں گے انگلیاں تو چاٹتے رہ جائیں گے. لیکن عید دعوت میں جو آپ مہمانوں کے لیے بنائیں گے یہ والی کسی بھی دعوت پہ یہ پلاؤ بریانی, تو وہ بھی داد دیے نہیں رہ پائیں گے. آئیے پھر سٹارٹ کرتے ہیں. جس کو سب سے لیے پہلے ہم مسالہ بنائیں گے. یہ ہمارے پاس 4 سبز مرچیں ہیں, اور یہ ہمارے پاس ہے ادرک اور لہسن 1 ٹیبل سپون. ہلکا سا ہم نے اس کو کرش کر لیا پہلے. تو 1 ٹیبل سپون ہے, تقریباً 1 پوتھی ہماری لہسن کی سی, اور چھوٹا سا ٹکڑا ادرک کا تھا. 4 ہمارے پاس ٹماٹر ہے, ان کو ہم پیس لیں گے. مسالے میں جو جائیں گے یہ سلمر اسٹک کے 2-3 ٹکڑے بادیان کا پھول ہے, 1 ٹی سپون ہمارے پاس ہے بلیک پیپر, 3 بڑی الائچی ہیں, 5 چھوٹی الائچی ہیں, 1 ٹیبل سپون زیرہ ہے, اور یہ ہمارے پاس ہے لونگے 8 سے 10. تو یہ والا مسالہ جو ہے یہ اس میں جائے گا پلاؤ بریانی میں. یہ ہم نے آپ کو پہلے دکھا دی ہے. اور یہاں ہم لیں گے, فلیم کو آن کرتے ہیں, 1 کپ ہم لیں گے آئل. تو میں یہ بنانے جا رہی ہوں سرسوں کے آئل میں. اچھا, سرسوں کے آئل ہم استعمال کرتے ہیں, ہم اس میں بنا رہے ہیں. آپ چاہیں تو اس کو ریفائنڈ آئل میں بنا سکتے ہیں, گھی میں بنا سکتے ہیں, آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کیونکہ ہم کرتے ہیں سرسوں کا آئل استعمال, اس لیے ہم نے آپ کو بتا دی ہے کہ ہم اس میں سرسوں گے. آپ یہ نہ کہیں کہ اس کا یہ آپ کے آئل کا جو ہے کلر جو ہے یلو کیوں ہے, یہ ہم نے اس لیے آپ کو بتا دی ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہم اس میں ڈالیں گے پیاز, جو ہم نے ہلکا سا لائٹ براؤن کر لیا ہے. 1 لارج سائز کی پیاز تھی جس کو ہم نے ڈالا ہے اور لائٹ براؤن کر لیا ہے. لائٹ براؤن کرنا ہے, اسی طرح کا کلر, اس سے زیادہ آپ نے ڈارک نہیں کرنا. اگر زیادہ ڈارک کریں گے تو آپ کے پلاؤ بریانی وہ ڈارک کی طرف چلی جائے گی. اس کے ساتھ ہم نے چکن ڈال دیا ہے چھوٹے پیسز میں کر کے. جو ہے 1 کلو چکن ہے ہمارے پاس. 1 کلو کی یہ بریانی ہوگی, 1 کلو چاول, 1 کلو ہی چکن. تو پرفیکٹ ریشو کے ساتھ اور بہت ہی مزیدار اور ٹیسٹی سی یہ ریسپی ہم آپ کو بتائیں گے پرفیکٹ میجرمنٹ سے. تو اس چکن کو بھی ہم اچھے سے بھون لیں گے. لیکن جو یہ مسالے ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں, اب ہم دوبارہ اچھے سے آپ کو دکھاتے ہیں تاکہ آپ اس کی اسکرین شاٹ لے لیں اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی. تو یہ مسالے اب ہم نے اس میں ڈال دیے ہیں جو میں پہلے آپ کو بتا چکی ہوں. تو مسالوں کے ساتھ اب ہم اس چکن کو اچھے سے بھونیں گے, اس کی ٹیپیکل سمیل بھی ختم ہو جائے اور چکن بھی ہمارا اچھا سا گولڈن براؤن ہو جائے. اور اسی طرح ہم یہ دیکھیں اس طرح بھونتے جا رہے ہیں. جو اس کی چکن کی آپ نے یہ سمیل ہوتی ہے, جو اس کے اندر پانی ہوتا ہے, اس کو خشک کرنا ضروری ہوتا ہے, نہیں تو اس کی سمیل جو ہے آخر تک چکن کی نہیں جاتی اس کو. تو اس کو ہم نے اس طرح پہلے اچھے سے بھون لیا ہے. اب ہم اس میں ڈال دیں گے وہ مسالہ جو ہم نے ٹماٹر, سبز مرچیں, ادرک اور لہسن جو ہے پیس لیا تھا, تھوڑا سا پانی ڈال کے. تو یہ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے. اب ہم اس کے ساتھ ہی اس کو اچھے سے بھونیں گے. اس میں ادرک ہے, لہسن ہے, سبز مرچیں ہیں, اور تقریباً 4 ٹماٹر ہم نے اس میں ایڈ کر دیے. جو پکوان سینٹر والے ہیں یا شادی پہ اس طرح پر بنتا ہے وہ پلاؤ بریانی, وہ بھی لوگ اسی طرح ہی بناتے ہیں. تو سیم وہی ٹیسٹ آئے گا. اب ہم اس کے ساتھ اس میں ڈال دیں گے سالٹ. تو سالٹ ہم نے ڈالا ہے 1 ٹیبل سپون بھر کے. تو آگے جا کے ہم اس کا چیک کر کے اور ڈال دیں گے چاولوں کے ساتھ. فی الحال ہم اتنے ڈالا ہے. 1/2 ٹیبل سپون جائے گا چلی فلیکس. تو 1/2 ٹیبل سپون ہم نے ڈال دیا ہے خشک دھنیا پسا ہوا. 1/2 ٹیبل سپون ہم نے ڈال دیا زیرہ ہم پہلے بھی ڈال چکے تھے. اب ہم یہ دکھا رہے ہیں جو آپ کو بڑے کلوز کر کے, یہ ہے اچار گوشت مسالہ. یہ ایک میجیکل کام کرے گا اس میں. یہ دیکھیں ہم نے آپ کو دکھا بھی دیا ڈبہ بھی اس کا.
تو یہی ہے پکوان سینٹر کی جو سیکرٹ چیز، جو اس میں 4 گوشت مسالہ ڈالا جاتا ہے، اس سے یہ ایک میجیکل کام کرے گا جو اس پلاؤ بریانی کو 4 چاند لگا دے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے ½ کپ دہی لی تھی جس کو ہم نے اچھے سے پھینٹ کے ڈال دیا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں ڈالنے کے بعد اب ہم اس کو کریں گے اچھے سے مکس کرنے کے بعد اس کو لگائیں گے کور 5 سے 7 منٹ کے لیے، تاکہ چکن ہمارا اچھے سے گل جائے۔ تو یہ دیکھیں الحمدللہ 5 سے 7 منٹ ہو چکے ہیں، اور یہ دیکھیں چکن ہمارا بہت ہی اچھے سے ٹینڈر ہو چکا ہے، آئل اس کا سیپریٹ ہو چکا ہے۔ اس پوائنٹ پر یہ دیکھیں چکن کتنا اچھا کلر اس کا آ چکا ہے، اور مسالہ گریوی دیکھیں اس کی کتنا اچھا اس کا قورمہ بنا ہے۔ تو یہ والی چیز جو ہے ہم نے آپ کو سارا اتنا پروسیجر دکھا دیا ہے، اور اب ہم اس میں ڈالیں گے اس میں پانی۔ تو پانی ڈالیں گے چاولوں کے حساب سے، 4 گلاس میں نے پانی ڈال دی ہے۔ تو میں 1 کلو کے حساب سے 4 گلاس اپنے چاولوں کے حساب سے ڈال رہی ہوں۔ آپ جس طرح کے بھی چاول استعمال کر رہے ہیں اسی طرح کا پانی ایڈ کیجیے گا۔ تو پانی میں بوائل آ چکا ہے بہت ہی اچھے سے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے رائس ہم نے بھگو کے رکھ دیے تھے۔ سپر کے چاول میں استعمال کر رہی ہوں آدھا گھنٹہ پہلے۔ یہ دیکھیں بھیگے ہوئے رائس ہیں، ان میں سے ہم نے پانی نکال کے تو اس کو ہم ڈال دیا۔ تو پانی ہم نے اتنا ہی ڈالا تھا کہ اگر رہی صحیح کثر جو ہوتی ہے وہ چاول جب ڈالتے ہیں تھوڑا بہت پانی اس کے ساتھ بھی چلا جاتا ہے۔ چاولوں کو اچھے سے مکس کریں گے اور اس کو کور کریں گے۔ تو تب تک ہم آپ کو یاد کرا دیتے ہیں کہ اگر آپ نے ابھی تک جو ہے سٹی ہانڈی روٹی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سٹی ہانڈی روٹی کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ آپ لوگوں کا بے حد شکریہ۔ تو یہ دیکھیں اب ہم اس کو مکس کریں گے اور چاول دم پہ آنے کا انتظار کریں گے۔ چاول ہمارے دم پہ آ چکے ہیں، یہ دیکھیں ہم نے کور اس کا ہٹا دیا ہے۔ اب ہم کریں گے ایک دفعہ اس کو مکس۔ ایک دفعہ مکس کرنے پہ اتنا آپ نے پانی رکھنا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس میں اتنی ہو تو پھر آپ اس کو کور لگائیں گے، بہت ہی پرفیکٹ اور کھلا کھلا اس کا چاول بنے گا۔ تو یہ دیکھیں ہم نے اس کو مکس کر دیا۔ اوپر سے ڈالیں گے خوشبو کے لیے، رومے کے لیے تھوڑا سا سبز دھنیا پودینہ، یہ ہم نے ایڈ کر دیا ہے۔ اس کے اوپر ضرور ایڈ کیجیے گا کیونکہ پلاؤ بریانی ہے، دھنیا پودینے سے بہت اچھی سی خوشبو آتی ہے۔ تو اب ہم اس میں اوپر ڈالیں گے یلو فوڈ کلر۔ تو بریانی ہے جی، یلو فوڈ کلر تو ضرور جائے گا۔ یہ دیکھیں اس طرح جو پکوان سینٹر والے ہیں وہ بھی اسی طرح ہی ایڈ کرتے ہیں۔ یلو فوڈ کلر ڈال دیا ہم نے، اور اب ہم اس کو کور کریں گے 15 سے 20 منٹ کا ہم دم لگائیں گے۔ فلیم کو سلو کر دیا اور ہم نے اس کے اوپر اس طرح پونا لگا کے تو اس کو ہم نے دم پہ لگا دی ہے۔ 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں الحمدللہ۔ خوشبویں اتنی اڑ رہی ہیں کہ پورے محلے میں آپ کی اس کی خوشبو جائے گی۔ جو اس میں 4 گوشت مسالہ ڈالا ہے، جو ہم نے دوسرے مسالے ڈالے ہیں، بہت ہی پرفیکٹ، بہت ہی مزیدار اور ٹیسٹی سی ہماری پکوان سینٹر جیسی اوریجنل پلاؤ بریانی بن کے تیار ہو چکی ہے۔ ایک دفعہ اس کو کریں گے مکس اور پھر ہم اس کو کریں گے ڈش آؤٹ اور دکھائیں گے اس کی آپ کو فائنل لک۔ تو الحمدللہ یہ دیکھیں ہم نے اس کو فائنل لک شروع کر دی ہے۔ تو یہ دیکھیں ایک چاول کھلا ہوا، ابھی اس کو گرما گرم ہم اس کو نکال رہے ہیں۔ اگر انہی چاولوں کو ہم 15 سے 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ رہنے دیں تو یہ بالکل کھلے کھلے ہو جاتے ہیں۔ اس میں جو ایک نمی ہوتی ہے یا اس میں موئسچر ہوتا ہے وہ ہوا میں اڑ جاتا ہے، بالکل یہ چاول کھل جاتے ہیں۔ تو میں نے تو گرما گرم ہی ان کو ڈش آؤٹ کر دیا آپ کو دکھانے کے لیے۔ پرفیکٹ مزیدار ٹیسٹی سا پکوان سینٹر جیسا پلاؤ بریانی ہمارا بن کے تیار ہو چکا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ واپس آئیں گے ایک اور ون آف خطرناک ریسپی کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جس کی برکتیں اور رحمتیں ہمارے کھانوں میں ہیں۔ تو آج ہم بنائیں گے بہت ہی مزیدار، عید اسپیشل میں بنائیں گے مزیدار سی ریسپی۔ وہ ریسپی بنائیں گے کہ جس کو کھانے کے بعد آپ انگلیاں تک چاٹتے رہ جائیں گے، اتنی مزیدار اور یونیک ریسپی ہے۔ اور آپ بلیو می، جب آپ اس کو بنائیں گے تو آپ یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ اتنی مزے کی ریسپی وہ بھی اتنی آسانی سے بھی بن سکتی ہے۔ اور میری یہ شرط ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اینڈ تک دیکھنے کی وجہ یہی ہے کہ کوئی بھی ٹپس آپ سے مس نہ ہو اور جو ہے میرے سے بھی زیادہ مزیدار سی یہ چکن مکھنی ہانڈی آپ بنا پائیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہم نے فلیم کو آن کیا، کڑھائی چولہے پہ رکھی۔ اس میں ہم نے 3 ٹیبل سپون ہم نے ڈالا ہے بٹر۔ ہوم میڈ بٹر تھا وہ میں نے 3 ٹیبل سپون ڈال دیا ہے۔ تقریباً 1 چمچ ہم نے اس میں یہ کھانا پکانے والا اس میں گھی بھی ڈال دیا۔ گھی میں ہم بنا رہے ہیں اور بٹر میں بنا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ہم نے ڈال دیا زیرہ، ½ ٹیبل سپون۔ 3 ہم نے سبز الائچی ڈال دی ہیں خوشبو کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم پیاز ایڈ کر دیتے ہیں۔ پیاز کو ہم نے پیس کے ایڈ کیا ہے۔ 3 میڈیم سائز کے پیاز تھے جس کو ہم نے پیس لیا تھا
काटने के बाद। अब प्याज को हमने लाइट ब्राउन करना है। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, बहुत ही मज़े की रेसिपी है, ईद स्पेशल रेसिपी है, दावतों वाली रेसिपी है और वो वाली रेसिपी है कि जब रेस्टोरेंट में जाते हैं तो हज़ारों खर्च करते हैं इस रेसिपी को खाने के लिए, तो ये ज़रूर बनाइएगा। हम आपको इसकी गारंटी देते हैं कि जब आप बनाएंगे तो मेहमान जो हैं वो आपके हाथ तक चूम लेंगे, क्योंकि ये आपने इतनी यूनिक रेसिपी कैसे बनाई। इसी के साथ ही हमने अदरक लहसुन डाल दिया था 2 टेबल स्पून, उसको भी हमने अच्छे से भून लिया है। प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से भून चुका है, ये देख सकते हैं, और इसके अपना कलर भी चेंज कर लिया है। लहसुन अदरक भी बहुत अच्छे से भून चुके हैं, खुशबू आना शुरू हो चुकी है। इसके साथ ही हमने डाल दिया इसमें चिकन। तो चिकन मेरा जो था वो पहले से रेफ्रिजरेटर में पड़ा हुआ था, तो ठंडा था, इसलिए हमने पहले उसको थोड़ा सा खोलने की कोशिश किया क्योंकि धो के रखा हुआ था। तो ये देखें चिकन जो है हमारा अच्छे से खुल चुका है। अब हम इसको प्रॉपर इसको पकाना शुरू कर देते हैं। चिकन को हम भूनेंगे 6 से 7 मिनट, ताकि चिकन की अच्छी जो इसकी टिपिकल स्मेल है वो भी अच्छे से इसकी ख़त्म हो जाए और चिकन भी हमारा भुन जाए। चिकन ये देखें बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें इसके साथ स्पाइस ऐड कर देते हैं। 1/2 टेबल स्पून हमने इसमें साल्ट ऐड कर दी है, तो स्पाइस इसमें बहुत कम जाएंगे। तो इसमें के साथ ही हमने 1 टीस्पून हमने डाल दिया इसमें धड़ा मिर्च, जिसको आप चिली फ्लेक्स भी कहते हैं, चलो चिली फ्लेक्स डाल दिया। इसके साथ ही हमने खुश्क धनिया डाल दिया 1/2 टेबल स्पून, कुटा हुआ भुना हुआ खुश्क धनिया 1/2 टेबल स्पून, वो भी हमने इसमें ऐड कर दी है। अब इसके साथ 1/2 टेबल स्पून हम इसमें ब्लैक पेपर डालेंगे। इसमें आप या वाइट पेपर डालें या ब्लैक पेपर डालें, दोनों में से एक। इसमें हल्दी और रेड मिर्च नहीं जाएगी। तो इसको हम अच्छे से भुनेंगे इस चिकन के साथ। चिकन हमको काफ़ी देर हो गई भुनते हुए, ऑलरेडी ये 50% अभी कुक हो चुकी है। बाकी की कसर आप इसी तरह भूनते हुए चीज़ें डालते हुए इसकी पूरी करेंगे और साथ साथ आपको दिखाते भी जाएंगे। तो ये देखिए चिकन हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे दही। चिकन ने अपना जो है ये ऑयल जो है वो रिड्यूस कर दिया है, इसका ऑयल छोड़ दिया है, घी इसने जो हम डाला था वो छोड़ दिया है। अब हम इसमें दही डालेंगे। दही हमने डाला है 1 पाव दही फिटा हुआ हमने डाल दिया है। अच्छा थिक वाला दही था, इसको हमने अच्छे से फेंट लिया। जब भी आप दही डालें फ्लेम को आस्ता कर लें और दही को अच्छे से फेंट के डालें, फिर इसमें लम्स और गुठलियाँ नहीं बढ़ेंगी। दही डाल के उसी प्याली के साथ मैंने आधी प्याली पानी भी डाल दिया और इसको कवर करेंगे और इसकी रही सही जो कसर है वो पूरी हो जाएगी। तो ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको 5 मिनट कवर किया था। चिकन हमारा ऑलरेडी जो है टेंडर हो चुका है बहुत ही अच्छे से। हमने इसको चेक किया, खुशबुएं बहुत ही अच्छी सी आ रही हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाइए जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें और सिटी हांडी रोटी को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें, क्योंकि सिटी हांडी रोटी की कोशिश होती है कि रोज़ाना की बुनियाद पर आपके लिए मज़े की रेसिपीज़ लाई जाएँ। ईद स्पेशल आजकल सिटी हांडी रोटी रेसिपी ला रहा है और वो भी बहुत सारी मीठों की वैरायटी और चिकन की भी। इसी के साथ ही हमने इसमें डाल दिया बलाई। मैंने बलाई डाली है इसमें 4 से 5 टेबल स्पून। अगर आपके पास बलाई नहीं है घर वाली तो आप टेट्रा पैक क्रीम भी 4 से 5 टेबल स्पून डाल सकते हैं। तो ये बलाई डाल के हम इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, जस्ट हम इसको मिक्स करने के बाद एक दफ़ा कवर करेंगे ताकि इसमें जो बलाई का जायका है वो अच्छे से इसके रच बस जाए सारी चिकन के अंदर। और ये ग्रेवी देखिए इसकी कितनी अच्छी है, ये ग्रेवी हमें चाहिए। ये देखिए हमने इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, लेकिन दम वाली फ्लेम पे हमने इसको कवर कर दिया है। कवर करने के बाद अब ये हमारी चिकन तो ऑलमोस्ट जो है टेंडर हो चुकी है। इसको आप एज भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबुएँ आ रही हैं, बहुत ही टेस्टी है। लेकिन हम आपको इसको एक और मज़ेदार सा तड़का लगा के बताते हैं ताकि इसका फ्लेवर और बढ़ जाए और चिकन को लग जाए 4 चांद। चिकन मखनी हांडी है तो इसको हमने बहुत ही अच्छे से बनाना है, वो भी ईद पे बन रही है। ईद स्पेशल रेसिपी है, दावतों वाली रेसिपी है, मेहमानों के लिए बनाएंगे। तो ये देखिए हमने एक पैन में डाल दिया है 1 टेबल स्पून घी, 2 टेबल स्पून हमने इसमें बटर ऐड कर दी है। तो यहाँ भी हम बटर के साथ इसको तड़का लगाने वाले हैं, कुछ वेजिस डालेंगे जो इसके फ्लेवर को 4 चांद लगाने वाले हैं। तो इसके साथ ही हमने डाल दिया 1 टीस्पून ज़ीरा। तो ज़ीरा जब अच्छे से भुनता है इसके साथ बटर के साथ और इसका जायका और फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है। इसी के साथ ही हमने सब्ज़ मिर्चें डाल दी हैं 2 से 3 और जूलियन कटा हुआ अदरक डाल दिया है। अदरक डाल दिया है और इसमें सब्ज़ मिर्चें डाल दी हैं। इसको हम हल्का सा स्टिर फ्राई करेंगे, इस तरह स्टिर करते हुए,
تاکہ ادرک کی اور لہسن سبز مرچوں کی بہت ہی اچھی سی خوشبو آنا شروع ہو جائے۔ تو اس کے ساتھ ہم اور چیزیں بھی ایڈ کریں گے۔ ہم ڈالیں گے اس میں شملہ مرچ، ایک شملہ مرچ تھی جس کو ہم نے کیوب شیپ میں کاٹ لیا اس کے سیڈ ہٹا کے۔ ایک ٹماٹر تھا اس کو بھی ہم نے سیڈ اس کے ہم نے نکال دیے ہیں اور ٹماٹر کو بھی ہم نے کیوب شیپ میں کاٹ لیا ہے۔ اب ہم اس کو بھی اچھے سے بھونیں گے اس کے ساتھ تڑکے میں، تاکہ اس کی خوشبو جو ہے بڑھ جائے اور خوشبو اچھی سی آنی شروع ہو جائے۔ تو جب یہ اچھے سے تڑکا ہمارا تیار ہو جائے گا پھر ہم اس کو ڈال دیں گے اپنی چکن مکھنی ہانڈی پہ۔ تو اس ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک دیکھنا بھی ہے اور لائک شیئر سبسکرائب کرنا، اور اس کو آپ نے ضرور ٹرائی کرنا میرے میتھڈ سے۔ میں آپ کو بار بار یہ ایڈوائز کر رہی ہوں کہ اس کو آپ ایک دفعہ ضرور بنائیں، پھر ہمیں فیڈ بیک دیں۔ جب آپ بنائیں گے تو انگلیاں تو چاٹتی رہ جائیں گے، لیکن بار بار بنانے پہ بھی مجبور ہو جائیں گے۔ گھر والے بار بار فرمائش کریں گے اسی چکن کی، کیونکہ جو روایتی چکن ہوتا ہے وہ آلریڈی ہر گھر میں بنتا ہی بنتا ہے، لیکن کچھ خاص موقعوں پہ کچھ خاص طرح کی یہ چیزیں بنائی جائیں تو بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ اس کو آپ تافتان کے ساتھ، آپ اس کو نان کلچے کے ساتھ کھائیں، عید کے موقع پہ بنائیں، عید کے فرسٹ دن بنائیں، یا گھر میں مہمان آئیں تو بنائیں۔ تو یہ ہمارا چکن آلریڈی ٹینڈر ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو سرو کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں آپ کو اس کی فائنل لک۔ فائنل لک کے لیے ہم نے ایک باؤل لے لیا اور یہ دیکھیں ڈالتے ہوئے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ چکن کس طرح کا بنا ہے، کتنا لذیذ، کتنا مزیدار اور ٹیسٹی۔ تو یہ دیکھیں ہم نے اس میں ڈال دیا، لیکن برتن تھوڑا سا سائڈوں پہ خراب ہو گیا، اس لیے ہم اس کی جو ہے برتن کو چینج کر دیتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت بھی چاہتے ہیں، کیونکہ ابھی روزہ ہے جس میں بنایا، ہم اس کو ٹیسٹ نہیں کر سکتے، روزے کے بعد کریں گے۔ ہم نے آپ کو اس کا سارا میتھڈ دے دیا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ واپس آئیں گے ایک اور ون آف خطرناک ریسپی کے ساتھ۔ اللہ نے